आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे और रमज़ान के आखिरी अशरे में बहुत सी दुआएं कर रहे होंगे, बहुत ज़िक्र अज़कार कर रहे होंगे, बहुत इबादत कर रहे होंगे, क्योंकि ये इस अशरे का हक है कि हम इसे इस तरह से अदा करें। और इस अशरे की सबसे ख़ास बात है लैलतुल क़द्र, यानी शब कद्र की वो रात, जिसकी फजीलत और बरकत हम सब जानते हैं कि किस कदर है। अल्लाह अज़्ज़वजल कुरान मजीद में फरमाता है कि शब कद्र की रात 1000 महीनों की रात से अफजल है और बेहतर है। यानी अगर आप इस रात में 2 रकत नवाफिल भी पढ़ लेते हैं तो वो नवाफिल ऐसे ही हैं कि आपने हजारों महीनों की रातों में वो नवाफिल अदा किए हैं, यानी मल्टीप्लाई हो जाता है सवाब और हर उस इबादत का अजर जो इस रात में आप करते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक खास ऐसा अमल शेयर करने लगी हूँ जो खास तौर पर 27 रमजान या 27वीं रात से रिलेटेड है। वैसे तो हमारा ये ईमान है कि कोई भी रात, यानी आखिरी 10 रातें जो है रमजान की, उसमें कोई भी रात जो है वो लैलतुल कद्र, शब कद्र की रात हो सकती है। लेकिन उलमा कराम ने खास तौर पर 27वीं की जो रात है इस पर बहुत जोर दिया है, इस पर बहुत फोकस किया है और इसकी बहुत ज्यादा फजीलत बयान की गई है। और जैसा मैं पहले भी बता चुकी हूं कि ये वो रात है, वो अजीम रात है जिसमें जबरील अलैहिस्सलाम, वो खास फरिश्ता जो पहले वही लेकर आया करता था, पूरा साल नहीं उतरता, लेकिन खास इस रात वो अपनी पूरी फरिश्तों की फौज के साथ इस जमीन पर अल्लाह के हुक्म से उतरता है और अपनी फरिश्तों की फौज को इस पूरी दुनिया में फैला देता है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने भी फरमाया है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों को, सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हों को ये हुक्म देते थे कि रमजान के आखिरी अशरे की रातों में लैलतुल कद्र को तलाश करो। और सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हों ने सवाल किया, उन्होंने पूछा कि आखिर इस रात में ऐसी क्या खास बात है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात अल्लाह उज़्ज़वजल तमाम फरिश्तों की फौज से, खास तौर पर हजरत जबरील अलैहिस्सलाम से ये इरशाद फरमाता है कि जमीन पर जाओ और जमीन पर फैल जाओ और मेरे उन बंदों को चुनो, यानी उनकी एक लिस्ट तैयार करो जो इस रात जाग रहे हैं और मेरी इबादत कर रहे हैं। तो क्या ही खूबसूरत बात हो कि अगर हमारा नाम अल्लाह की उस लिस्ट में शामिल हो जाए जिसमें अल्लाह के महबूब तरीन लोग होंगे और फरिश्ते उस इंसान को सलाम पेश करते हैं और उसकी हर दुआ के साथ आमीन कहते हैं जो इस रात में कयाम करता है। तो सुभान अल्लाह, देखिए कितनी खूबसूरत बात है इस रात की। अगर आपकी कोई भी ख्वाहिश है, कोई भी हाजत है, आप अपने गुनाह माफ करवाना चाहते हैं, अपनी मुरादें पूरी करवाना चाहते हैं, अपनी ख्वाहिशात अल्लाह ताला के सामने पेश करना चाहते हैं, हाजात पेश करना चाहते हैं, तो इस रात से बेहतर कोई रात नहीं हो सकती। और फिर जब आप दुआ कर रहे हो तो फरिश्ते, यानी वो फरिश्ते जिनको अल्लाह ताला ने इस दुनिया में भेजा है, वो आपकी हर दुआ के साथ आमीन कह रहे हो। तो ये कैसे मुमकिन है कि आपकी दुआएं कबूल ना हो? अब मैं आपके साथ एक ऐसा अमल, एक ऐसा वजीफा शेयर करने लगी हूं जो आपने इस रात लाजमी करना है। ये अमल आपने रात को 12 बजे से पहले पहले करना है, चाहे इशा की नमाज के बाद या तरावी की नमाज के बाद, किसी भी टाइम आप कर लें, लेकिन आपने इसे रात को 12 बजे से पहले पहले कर लेना है। इसका तरीका आप बहुत ध्यान से सुन लें। तरीका बताने से पहले मैं आपको इन नवाफिल का फायदा बता दूं, इनकी फजीलत बता दूं। ये नवाफिल वो लोग खास तौर पर अदा करेंगे जिनको शादी के मसाइल पेश आ रहे हैं, यानी जो लोग शादी करना चाहते हैं लेकिन प्रपोजल्स नहीं आ रहे, प्रपोजल्स आ रहे हैं लेकिन शादी नहीं हो रही, आगे से कोई मस्बत जवाब नहीं मिलता। इसके अलावा वो बच्चे और बच्चियां जो पसंद की शादी करना चाहते हैं लेकिन रुकावट बहुत ज्यादा है, घर वाले नहीं मान रहे या कुछ भी इस किस्म का इशू आ रहा है, वो ये नवाफिल लाजमी अदा करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके कामों में आसानी पैदा करेगा। फिर वो लोग जिनको बहुत ज्यादा कारोबारी मसाइल हैं, जिनकी आमदनी के इश्यूज आ रहे हैं, रुकावट है, बंदिश है, कर्जे के इश्यूज चल रहे हैं, वो भी ये नवाफिल लाजमी अदा करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके कामों में आसानी पैदा करेगा। अल्लाह ताला हर तरह की रुकावट जो आपकी जिंदगी में चल रही है उसको दूर फरमाएगा। 8 रकत नवाफिल हैं जो आप अदा करेंगे और 2-2 रकत करके आपने ये नवाफिल अदा करने हैं। और हर रकत में आपने सूरह फातिहा के बाद एक बार सूरह काफिरून या अय्युहल काफिरून पढ़नी है और सूरह काफिरून के बाद 21 बार आपने सूरह इखलास पढ़नी है।
اور اسی طریقے سے جب آپ 8 رکعت نوافل ادا کر چکے ہوں گے تو اینڈ پر آپ نے دعا مانگنے سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ نے درود شریف کا ہدیہ پیش کرنا ہے. پھر 3 مرتبہ آپ نے یا رحمان الرحیم یا رحمان الرحیم یا رحمان الرحیم یا ارحام الراحمین یا ارحام الراحمین یا ارحام الراحمین یہ پڑھ کر آپ نے دعا کرنی ہے. جو بھی کوئی آپ کی دعا ہے وہ آپ کریں. اپنی بخشش کے لیے، اپنی مغفرت کے لیے دعا کریں. اس کے بعد آپ کی جو بھی کوئی حاجت ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کریں. گڑ گڑائیں، روئیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی تمام تکالیف رکھتے ہیں. اور دعا مانگنے کے بعد اینڈ پر آپ نے لازمی پھر سے 3 بار درود پاک پڑھنی ہے. اور اس کے علاوہ میں نے آخری عشرے کی جتنی بھی دعائیں آپ کو بتائی ہیں اپنی پریویس ویڈیوز میں وہ لازمی پڑھیں. تیسرے عشرے کی جو خاص دعا ہے وہ بھی آپ نے بہت زیادہ پڑھنی ہے، اس کی تسبیح کرنی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ معاف فرمائے، آپ کی مغفرت فرمائے، کیونکہ یہ ہمارا مین ایجنڈا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے درجات بلند فرمائے گا، صرف اس دنیا میں ہی نہیں آخرت میں بھی، اور اپنے ان بندوں میں شامل کرے گا جو اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے بے حد قریب ہیں، جن کی اللہ تعالیٰ دعائیں سنتا ہے، دعائیں قبول فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کی ہر حاجت پر کن کہتا ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ تسبیحات کرنا چاہتے ہیں تو اس میں یہ تسبیح لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اس کی بہت زیادہ تسبیح کریں. اللہ اکبر کی تسبیح کریں، استغفار کی تسبیح کریں. یا رزاقو، اگر آپ رزق کے دروازے کھلوانا چاہتے ہیں تو یا رزاقو زیادہ سے زیادہ پڑھیں. عزت دار بننا چاہتے ہیں تو یا معیزو، اس کی زیادہ سے زیادہ تسبیح کریں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العلی العظیم، اس کا زیادہ سے زیادہ ذکر کریں. پھر دیکھیں کہ اس رات کے بعد آپ کے دلوں میں کیسا سکون اترتا ہے. اور اس سب کے بعد دعائیں مانگتے رہیں، کبھی بھی دعا کرنا نہ چھوڑیں. یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے رہتے تھے. اگر ان کی دعا قبول نہیں ہوتی تھی تب بھی وہ دعا مانگتے رہتے تھے، کیونکہ ان کا ایمان اتنا اسٹرانگ تھا، انہیں اللہ پہ اتنا یقین تھا. وہ جانتے تھے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے انہیں کوئی چیز نہیں عطا کی تو اس میں ان کے لیے خیر ہے، لیکن پھر بھی وہ دعا مانگتے رہتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ انہیں ان دعاؤں کے عوض کچھ بہت بہتر عطا کرے گا اللہ تعالیٰ. تو ہمیشہ اس ایمان کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول فرمائے گا، اور اگر وہ آپ کو اس دعا کے عوض کچھ بہتر عطا کرتا ہے تو اس میں ضرور کچھ نہ کچھ خیر ہے. جو بھی وہ آپ کو عطا کرے گا وہ سب سے بہترین، سب سے بہتر ہوگا، کیونکہ ہمارا رب ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، اور وہ ہمیں کبھی بھی ایسا ممکن ہی نہیں کہ بہتر سے عطا نہ کرے. جتنا عمل، جو کچھ میں نے آج اس ویڈیو میں آپ کو بتایا ہے اور آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، اسے آگے بھی آپ نے لازمی شیئر کرنا ہے، کیونکہ صدقہ جاریہ ہے. کوئی بھی ایسا انسان آپ کے آس پاس نہیں رہنا چاہیے جو اس انفارمیشن سے نالا رہ جائے یا جس تک یہ انفارمیشن نہ پہنچے. اور اس سب کے ساتھ ساتھ دوسروں کے حق میں لازمی دعا کریں، کیونکہ جب آپ کسی کے حق میں دعا کرتے ہیں تو 100% چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کے حق میں بھی وہ دعا لازمی قبول ہوگی. الحمدللہ جن لوگوں نے پریویس ویڈیو پر کمنٹ کیے تھے، اپنے لیے دعا کا کہا تھا، اپنے مقاصد بیان کیے تھے، ان سب کے لیے ہم نے دعا کروائی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ یہ سلسلہ ہم جاری رکھ سکیں. ابھی بھی ہمیں کامنٹس ریسیو ہو رہے ہیں. اگر آپ کا کامنٹ لائک ہو چکا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا نام لسٹ میں شامل کر دیا گیا ہے، لیکن اگر آپ کا کامنٹ ابھی تک لائک نہیں ہوا تو کچھ دیر انتظار کیجئے. انشاءاللہ ہماری ٹیم آپ کے کامنٹس کو لائک کر دے گی اور آپ کے نام لسٹ میں ایڈ کر دے گی. ساتھ ساتھ جوجی سپیکس کی ٹیم کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، کیونکہ یہ بہت محنت سے لسٹ تیار کرتے ہیں، آپ کے کامنٹس آگے پہنچاتے ہیں. اس ویڈیو کے نیچے بھی اگر آپ اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو اپنے پورے نام کے ساتھ اپنی دعا کا مقصد لکھ کر کامنٹ چھوڑ دیں. الحمدللہ ہماری پوری تیاری ہے کہ ہم 27ویں کی رات کو بھی آپ لوگوں کے لیے خاص دعائیں کروائیں، اور یہ دعاؤں کا سلسلہ انشاءاللہ 30 رمضان یعنی آخری رمضان تک چلتا رہے گا. اور جب بھی آپ عبادت کرنے بیٹھیں اور دعا کرنے بیٹھیں تو کوشش کریں کہ آپ کی نیت بالکل صاف ہو، بہت نیک ہو، اور آپ کے دل میں کسی کے لیے کسی قسم کا کوئی حسد یا بغض نہ ہو. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرنے والا ہے، مغفرت کرنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے، اور رمضان میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کئی گنا بڑھ جاتی ہے. جزاک اللہ.